दोस्तों, बिग सोचों में खुश आमदीद। शहनशाह अकबर मुगल सल्तनत का तीसरा और सबसे नामवर हुक्मरान था। उसने अपने दरबार में माहिर तरीन लोगों को मुस्तकिल जगह दी हुई थी। आप उन्हें अकबर के वजीर या मुशीर कह सकते हैं, लेकिन उस वक्त इन्हें रतन कहा जाता था। हिंदुस्तान के शहनशाह अकबर आजम के कुल 9 रतन थे, लेकिन इनमें बीरबल की कहानियां बहुत मशहूर थीं। वो एक ज़हीन फतीन रतन था। वो अकबर का रतन कैसे बना और उसकी कौन सी कहानियां मशहूर थीं, यही हम इस वीडियो में आपको दिखाएंगे। बीरबल अकबर के 9 रत्नों में से एक था, लेकिन दरबार में आने से पहले वो एक पान वाले की दुकान पर वक्त ज़ाया किया करता था। एक रोज उसी पान की दुकान पर बादशाह अकबर का एक खिदमतकार आया। उसने आधा सेर चूना मांगा। बीरबल ने पूछा, भाई आधा सेर चूने का क्या करोगे? खिदमतगार ने कहा, यह चूना जिले इलाही ने मंगवाया है। बीरबल ने फौरन दूसरा सवाल कर दिया, तुम वहां काम क्या करते हो? खिदमतगार ने कहा, मैं जिले इलाही को पान खिलाने की खिदमत पर मामूर हूं। ये सुनते ही बीरबल ने पूछा, जब तुम्हें बादशाह ने पान खिलाने का हुक्म दिया तो वो खुश नजर आ रहे थे या गुस्से में थे? चंद लम्हे सोचने के बाद मुलाजिम ने जवाब दिया कि शायद गुस्से में थे। ये सुनते ही बीरबल ने कहा, भाई अगर अपनी जान प्यारी है तो चूने के बजाय दही ले जाओ। मुलाजिम सोच में पड़ गया कि आखिर चूना ले जाने में जान को कैसे खतरा हो सकता है। बीरबल के इसरार पर वो आधा सेर दही बहरहाल साथ ले गया और चूना उसने रहने दिया। जब मुलाजिम दरबार में पहुंचा तो शहनशाह अकबर ने पूछा, ले आए चूना? मुलाजिम ने डरते हुए कहा, जी हुजूर। बादशाह ने गरज कर हुक्म दिया, अब इसे खा लो। ये सुनकर मुलाजिम बेचारा सन्नाटे में आ गया और दिल ही दिल में शुक्र अदा करने लगा कि अच्छा हुआ उसने बीरबल की बात मान ली थी। बादशाह का हुक्म सुनते ही उसने चूने का बर्तन, जिसमें दरअसल दही था, फौरन मुंह को लगाया और घटाघट पी गया। दूसरे दिन बादशाह ने उस मुलाजिम के बारे में पूछा कि वो किस हाल में है, तो मालूम हुआ कि वो तो हस्बे मामूल अपना काम सरंजाम दे रहा है। अकबर ये सुनकर बहुत हैरान हुआ कि आधा सेर चूना खाकर कोई भला कैसे जिंदा बच सकता है। उसने मुलाजिम से पूछा, सच सच बताओ, आखिर ये माजरा क्या है? मुलाजिम ने गिड़गड़ाते हुए सारी रुदात कह सुनाई। सारा किस्सा सुनकर अकबर को बहुत हैरत हुई। उसने फौरन मुलाजिम को भेजा कि जाओ उस आदमी को लेकर आओ। मुलाजिम बादशाह का हुक्म सुनकर पान वाले की दुकान पर पहुंचा। बीरबल ने उसे देखते ही कहा, क्यों, क्या बादशाह ने मुझे बुलाया है? मुलाजिम ने कहा, जी हाँ। बीरबल ने जवाब दिया, मैं कोई ऐसा वैसा आदमी नहीं हूं जो मुलाजिम के कहने पर आ जाऊं। जाओ बादशाह सलामत से जाकर यही कह दो। मुलाजिम ने आकर ये बात बादशाह को बता दी कि वो मेरे साथ आने को तो तैयार नहीं है। फिर बादशाह ने शाही नकीब और चौबदार को साथ भेजा। बीरबल ने उनके साथ भी जाने से इनकार कर दिया। बादशाह ने समझ लिया कि ये टेढ़े मिजाज का आदमी है, सवारी के बगैर नहीं आएगा। चुनाचे बादशाह ने सवारी भेजी। तब कहीं जाकर बीरबल दरबार में हाजिर हुआ। जब वो आ गया तो शहनशाह अकबर ने मसनूई गुस्सा दिखाते हुए उससे पूछा, तुमने एक मुलाजिम को हमारे हुक्म की तामील से क्यों रोका? जब हमने चूना लेने भेजा तो तुमने दही क्यों दिया? बीरबल ने जवाब दिया, जहां पना मैं नहीं चाहता था कि जिले सुबहानी का दामन एक बेगुनाह के खून से दागदार हो। अकबर को इस बात पर बहुत हैरत हुई। उसने बीरबल से पूछा, आखिर तुम्हें कैसे मालूम हुआ कि हमारा इरादा उसकी जान लेने का था? बीरबल ने कहा, हुजूर, मुलाजिम को आधा सेर चूना मांगते देखा तो मैंने पूछा कि वो काम क्या करता है। उसने बताया कि शहनशाह को पान की गलोरियां बनाकर पेश करता हूँ। यूं मुझे यकीन हो गया कि यकीनन उसने बेएहतियाती से चूना ज्यादा लगा दिया होगा, जिसकी वजह से जुबान मुबारक कट गई होगी। इसीलिए जिले सुबहानी ने इसे गुस्से में चूने ही से हलाक करने का इरादा कर लिया होगा। बस यही सोचकर मैंने उसे चूने के बजाय दही ले जाने का मशवरा दिया, जो उसने थोड़ी देर बाद मुश्किल से ही सही लेकिन मान लिया था। और यूं जिले इलाही एक बेगुनाह के कत्ल से बच गए थे। बीरबल की ये बात सुनकर अकबर बादशाह बेहद खुश हुआ और उसको अपने पास मुलाजिम रख लिया।
ایک بار بیربل کی کسی بات پر خوش ہو کر اکبر نے اسے جاگیر دینے کا وعدہ کر لیا، مگر کافی عرصہ انتظار میں گزارنے کے باوجود بیربل کو زمین نہیں ملی۔ ایک دن موقع دیکھ کر بیربل نے اکبر کو جاگیر دینے والی بات یاد دلائی، لیکن اکبر نے اس کی بات پر توجہ نہیں دی اور گردن دوسری طرف موڑ لی۔ اب ہوا کچھ یوں کہ کچھ ہی عرصے بعد اکبر اور بیربل کہیں جا رہے تھے۔ راستے میں ایک اونٹ کو دیکھ کر اکبر نے بیربل سے پوچھا، بتاؤ اونٹ کی گردن ٹیڑھی کیوں ہے؟ بیربل کو اپنی نہ ملی ہوئی جاگیر اب بھی یاد تھی، اس لیے اب موقع دیکھتے ہی فوراً بولا، حضور اس نے بھی کسی کو جاگیر دینے کا وعدہ کر لیا ہوگا۔ شہنشاہ اکبر بیربل کے گہرے طنز کو سمجھ گیا اور برداشت بھی کر گیا۔ جلد ہی اس نے بیربل کو ایک جاگیر عطا کر دی۔ اکبر اعظم کے بعض درباری بیربل سے حسد بھی کرتے تھے۔ وہ بیربل کو شرمندہ کر کے خود اکبر کے نزدیک ہونا چاہتے تھے، مگر ناکامی ہمیشہ ان کا مقدر ٹھہرتی۔ ایک دن ایک خواجہ سرا نے موقع پا کر بادشاہ سے کہا، بیربل بہت عقل مند اور ہوشیار بنتا ہے، براہ کرم اس سے کہیے کہ میرے 3 سوالوں کے ذرا جوابات تو دے۔ یوں بادشاہ کے حکم پر بیربل سے چند سوالات اس خواجہ سرا نے کیے۔ خواجہ سرا نے پہلا سوال یہ کیا کہ بیربل صاحب بتائیں اس دنیا کا مرکز کہاں ہے؟ بیربل بہت ہوشیار اور حاضر جواب تھا۔ اس نے فوراً جہاں کھڑا تھا وہاں ایک لکڑی گاڑ دی اور کہا، دنیا کا مرکز یہاں ہے، نہ 1 انچ ادھر نہ 1 انچ ادھر۔ اگر یقین نہیں آتا تو چاروں طرف ناپ کر دیکھ لو۔ بیربل کے جواب نے خواجہ سرا کو لاجواب کر دیا۔ اگر وہ کہتا کہ بیربل غلط ہے تو اسے ناپ کے دکھانا پڑتا، ثابت کرنا پڑتا، جو کہ ناممکن تھا۔ بہرحال وہ گھبرایا نہیں اور اس نے فوراً دوسرا سوال کیا۔ بیربل سے اس نے پوچھا، بتاؤ آسمان میں کتنے تارے ہیں؟ خواجہ سرا خوش تھا، سمجھ رہا تھا کہ اب تو جواب ناممکن ہے، لیکن بیربل بہت عقل مند تھا، اس نے یہ جواب بھی دے ڈالا۔ بیربل نے ایک بھیڑ منگوائی اور کہا کہ جتنے اس بھیڑ کے جسم پر بال ہیں آسمان پر اتنے ہی تارے ہیں، اگر آپ کو جواب غلط لگے تو گن لیجئے۔ بیربل کا جواب سن کر خواجہ سرا کی اپنی عزت اب خطرے میں پڑ گئی، چنانچہ اس نے تیسرا سوال داغ دیا۔ اب کی بار خواجہ سرا نے کہا، جناب بیربل اگر آپ میرے اس سوال کا جواب دے دیں تو میں آپ کو پھر مانوں گا۔ سوال یہ کہ ایک آدمی کی بیوی دیوار کے سہارے لگی سیڑھی پر چڑھ رہی ہے، ابھی وہ آدھی سیڑھی ہی چڑھ پائی ہے کہ اس کا شوہر کسی بات سے ناراض ہو کر کہتا ہے، اگر اوپر چڑھو گی تو طلاق، نیچے اترو گی تو طلاق، سیڑھی سے کودو گی تو بھی طلاق۔ اب بتاؤ وہ بیچاری عورت کیسے طلاق سے محفوظ رہ سکتی ہے؟ اس سوال کے جواب میں بیربل نے کہا، ایسے جاہل مرد سے طلاق تو لے ہی لینی چاہیے، لیکن اگر آپ طلاق سے اس کو بچانے کی ضد کر ہی رہے ہیں تو سنیے، اس عورت کا کوئی بھائی وغیرہ سیڑھی کو دیوار سے ہٹا کر زمین پر رکھے اور عورت کو زمین پر اتار دے تو ایسے وہ عورت طلاق سے محفوظ رہ سکتی ہے۔ بیربل نے تینوں سوالوں کے جواب میں الٹا خواجہ سرا کو لاجواب کر دیا تھا، جو دراصل اسے شرمندہ کروانا چاہتا تھا، اب خود شرم سے پانی پانی ہو رہا تھا۔ ایک دن دوستو دربار میں اکبر نے بیربل سے پوچھا، بیربل بتاؤ ہماری سلطنت میں سب سے منحوس کون ہے؟ بیربل نے کہا، حضور ایک ایسے آدمی کے بارے میں سنا ہے کہ جو کوئی بھی صبح اٹھ کر اسے دیکھ لے اسے پورا دن کھانا نصیب نہیں ہوتا۔ بادشاہ بہت حیران ہوا اور حکم دیا اسے ہمارے سامنے پیش کیا جائے۔ اگلے ہی دن بیربل نے ایسا انتظام کیا کہ جیسے ہی اکبر اعظم کی آنکھ کھلی وہی شخص سامنے موجود تھا۔ اس کے بعد پورا دن بادشاہ کچھ ایسے کاموں میں مشغول رہا کہ اسے کھانے تک کا خیال نہ رہا۔ شام کو جب بھوک کا احساس ہوا تو اکبر کو بیربل کی بات یاد آئی۔ اب اسے یقین ہو گیا کہ وہ شخص واقعی منحوس تھا۔ اکبر نے بیربل سے کہا، تمہارا خیال ٹھیک لگتا ہے، یہ شخص سچ میں منحوس ہے، اسے زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں۔ بیربل جو یہ سب ہنسی مذاق میں کر رہا تھا اب پریشان ہوا کہ اس کی وجہ سے ایک بے گناہ کی زندگی خطرے میں پڑ چکی ہے۔ وہ کچھ دیر سوچتا رہا، پھر بولا، جہاں پناہ یہ بات تو سچ ہے کہ اس کی صورت دیکھ کر آپ کو کھانا نصیب نہیں ہوا، لیکن ذرا آپ اس بات پر بھی غور فرمائیں کہ اس بدبخت نے بھی تو سب سے پہلے آپ ہی کا چہرہ دیکھا تھا اور اسے اب پھانسی مل رہی ہے۔ اب آپ ہی فرمائیں، اس طرح کون زیادہ منحوس ہوگا؟
بیربل کی یہ بات سن کر اکبر بادشاہ بہت دیر ہنستا رہا اور پھر اکبر نے اس شخص کو سزا کے بجائے انعام دے کر رخصت کیا۔ دوستو، اکبر اعظم کے اس مشہور رتن بیربل کے چند دلچسپ واقعات کیسے لگے اور کون سا واقعہ آپ کو زیادہ پسند آیا؟ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں۔ شکریہ۔